چلیے اب دوسرے معاملات، اور دوسرے معاملات میں روڈ سیفٹی ویک اور بڑھتے سڑک حادثات پر قابو پانے اور ٹریفک قوانین کی آگاہی کو عام کرنے کی غرض سے آج سے 19 جنوری تک روڈ سیفٹی ویک منایا جا رہا ہے، اور ہفتے کے پہلے روز آج سری نگر میں محکمہ موٹر ویکلز کی جانب سے ایک روڈ شو کا اہتمام کیا گیا، جس کا افتتاح ضلع ترقیاتی کمشنر سری نگر فاروق احمد لون نے کیا۔ فاروق احمد لون نے اس موقع پر روڈ شو میں حصہ لینے والی گاڑیوں کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا، اور ان گاڑیوں پر محکمے کی جانب سے بینر بھی لگائے گئے تھے جن پر ٹریفک قوانین اور محفوظ ڈرائیونگ کے پیغامات درج تھے۔ ادھر 28ویں روڈ سیفٹی ویک کے تحت گاندربل میں بھی ایک کار ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس کا افتتاح ضلع ترقیاتی کمشنر طارق حسین گنائی نے کیا۔ اس ریلی کا اہتمام ٹریفک قوانین کی آگاہی کو عام کرنے کی غرض سے موٹر ویکل ڈپارٹمنٹ کی جانب سے بھی کیا گیا تھا۔ بارہمولہ میں بھی روڈ سیفٹی ہفتے کے تحت ریلے کا اہتمام کیا گیا، کار ریلے کو ترقیاتی کمشنر نے جھنڈی دکھا کر روانہ کیا، اور یہاں بھی گاڑیوں پر بینر لگائے گئے تھے جن پر ٹریفک قوانین سے متعلق معلومات درج تھیں۔